बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मस्जिद अल-अक्सा बैतुल मक़दस में वाक़ मुसलमानों की मुक़द्दस मसाजिद में से एक है जो मुसलमानों का पहला क़िबला था। बाज़ रिवायात की बिना पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मकाम से मेराज पर गए हैं। कुरान मजीद के सूरह इसरा में मेराज का तज़किरा करते हुए मस्जिद अल-अक्सा का जिक्र किया गया है। ये मस्जिद मुसलमान, यहूदी और मसीहियों के यहाँ काबिल एहतराम है। इस्लामी अहादीस में मस्जिदुल हराम और मस्जिदुल नबी के साथ साथ इसको भी बफजीलत मसाजिद में शुमार किया गया है और इसमें नमाज पढ़ना दूसरी मसाजिद में हज़ारों नमाजों के बराबर है। यहूदियों का अकीदा है कि माबद सुलेमान का बाकी मांदा हिस्सा मस्जिदुल अक्सा के नीचे वाक़ है और बाज़ मसीहियों के मुताबिक मस्जिदुल अक्सा की वीरानी और इसकी जगह माबद सुलेमान की तासीस मसीह के ज़हूर की शराइत में से है। इसीलिए बाज़ यहूदी मस्जिदुल अक्सा को मिस्मार करके इसकी जगह माबद सुलेमान को अहया करने के दर पे हैं। इसी वजह से मुसलमानों को इस मस्जिद में आने से यहूदी मना करते हैं। 1969 को एक यहूदी ने मस्जिद अल-अक्सा को आग लगा दी और इसी मुनासबत से 22 अगस्त को बाज़ इस्लामी ममालिक में आलमी यौम मस्जिद का नाम दिया गया। जिस इमारत को आजकल मस्जिद अल-अक्सा कहा जाता है, पहली सदी हिजरी को अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर में तामीर हुई और मुख्तलिफ अदवार में इसकी मुरम्मत हुई। आज की इस वीडियो में इसके हक़ाइक़ के साथ साथ इसकी तामीर के बारे में और अंदरूनी चंद एक चीज़ों के बारे में जिक्र किया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। मस्जिद अक्सा अरबी ज़ुबान में दूर तरीन मस्जिद के मानी में शुमार की जाती है और फ़लस्तीन के शहर बैतुल मक़दस में मौजूद इस मस्जिद की तरफ इशारा है जो शहर के जुनूब मशरिक में मस्जिद सुखरा से 500 मीटर के फासले पर वाक़ है। मस्जिद अल-अक्सा नाम रखने के बारे में कहा गया है, इस दौर में मक्का और मस्जिद अल-हराम जो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुसलमानों का मलजा और मस्कन समझा जाता था, इससे मसाफत में दूरी को मूर्द तवज्जो करार दिया गया है। बाज़ मुहक्किकीन के मुताबिक कुरान में मज़कूर मस्जिद अल-अक्सा से मुराद वो वसी इलाका मुराद है जिसमें मस्जिद सुखरा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज पर जाने की जगह और इसके दीगर हिस्से और रवाक़ भी शामिल हैं। इसीलिए बाज़ शिया मुफस्सरीन ने सूरह इसरा की ये पहली आयत में मज़कूरा मस्जिद अल-अक्सा से बैतुल मक़दस मुराद लिया है, जबकि दीगर मुफस्सरीन कहते हैं कि हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे तामीर किया था और बाज़ रिवायात के मुताबिक मस्जिद अल-अक्सा को मस्जिद बैतुल मक़दस के नाम से जिक्र किया गया है। बाज़ अमायदीन का यह कहना है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के वक्त मस्जिद अल-अक्सा की नाम की कोई इमारत नहीं थी और ये आया मेराज मस्जिद से मुराद इबादत और बंदगी की जगह है। मौजूदा छत वाली जो इमारत अब्दुल मलिक बिन मरवान के दौर में बनी है वो आजकल मस्जिद अक्सा के नाम से जानी जाती है और इस इमारत में मस्जिद सुखरा, मस्जिद उम्र, दीवार बुराक और भी इस तरह की दीवारें शामिल हैं। मस्जिद अल-अक्सा की अहमियत का जिक्र किया जाए और उसकी फजीलत का जिक्र किया जाए तो मस्जिद अल-अक्सा मुसलमान, यहूदियों और मसीहों के यहाँ काबिल एहतराम है। यहूदियों का अकीदा है कि माबद सुलेमान का बाकी मांदा हिस्सा मस्जिद अल-अक्सा के नीचे वाक़ है। मुसलमानों का कहना है कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहीं से मेराज पर तशरीफ ले गए। 2 हिजरी को मुसलमानों का क़िबला बदलने से पहले मुसलमानों का क़िबला अव्वल भी यही था। इसीलिए काजार और पहलवी दौर में बाज़ हाजी हज के बाद बैतुल मक़दस के मजहबी मकामात खासकर मस्जिद अल-अक्सा की ज़ियारत भी करते थे। इस्लामी हदीस में मस्जिद अल-हराम, मस्जिद नबी और मस्जिद कूफा के साथ मस्जिद अल-अक्सा 4 बार फजीलत मसाजिद में शुमार होती है। बाज़ हदीस में मस्जिद कूफा का जिक्र नहीं है और मस्जिद अल-अक्सा, मस्जिद अल-हराम और मस्जिद नबी के साथ सबसे बाफजीलत 3 मसाजिद में से एक है। इन तीनों मसाजिद में एक नमाज पढ़ना दूसरी मसाजिद में 1000 नमाजों के बराबर है। कहा जाता है कि सबसे पहले हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अल-अक्सा की जगह एक माबद बनाया और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इसे पाए तकमील को पहुंचाया, जिसे माबद सुलेमान, माबद यरूशलेम, माबद एलिया और बक़ाए एलिया कहा गया है। 19वीं और 20वीं सदी ईस्वी के मुअर्रिख गुस्तावे लीबोन का कहना है कि बैतुल मक़दस मुसलमानों के तवस्सुत फतह होने से पहले मस्जिद अल-अक्सा के इलाके में हज़रत मरियम के नाम से कलीसा मौजूद था। पहली सदी हिजरी के माखज़ के मुताबिक मौजूदा मस्जिद अल-अक्सा पहली सदी हिजरी को उमवियों के दौर में तामीर हुई। 8वीं सदी हिजरी के मुअर्रिख इब्न कसीर का कहना है कि इस मस्जिद की तामीर 66 हिजरी को बनी उमैया का खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान, जिसकी हुकूमत 65 से 66 हिजरी के दौरे हुकूमत में थी, शुरू हुई और 73 हिजरी को पाया तकमील तक पहुंची।
بعض نے اس کی تاسیس کی نسبت ولید بن عبد الملک جس کی حکومت 86 ہجری سے 96 ہجری تک رہی اس کی نسبت دی ہے۔ اب ذکر کر لیتے ہیں عمارت کے اندرونی مناظر کا اور اندرونی صورتحال کا اور اس کی چوڑائی، لمبائی اور اس کے ستونوں کا۔ مسجد الاقصیٰ کی عمارت مستطیل شکل میں ہے جس کی لمبائی 80 میٹر اور چوڑائی 55 میٹر ہے۔ مسجد کی عمارت 53 سنگ مرمر کے ستون اور 49 بنیادوں پر بنی ہوئی ہے۔ اسی طرح مسجد ایک بڑے ہال پر مشتمل ہے جس کے درمیان میں گنبد واقع ہے۔ 5ویں صدی ہجری کے سیاح ناصر خسرو نے 438 ہجری میں بیت المقدس کی طرف سفر کیا اور اس کے بعد اپنے سفر نامے میں مسجد الاقصیٰ کی کچھ توصیف کی اور وہاں پر بعض خادموں کے ہونے کا ذکر بھی کیا۔ مسجد الاقصیٰ کی عمارت مختلف ادوار میں تعمیر اور مرمت ہوئی ہے۔ بنی عباس، فاطمیون، ایوبی سلطنت اور عثمانی حکومتوں میں تعمیر اور مرمت ہوتی رہی۔ بنی عباس کے خلفاء منصور دوانیکی اور مہدی عباسی نے زلزلے کی وجہ سے مسجد الاقصیٰ کی تخریب کے بعد دوبارہ تعمیر اور مرمت کی۔ اسی طرح ایک کتیبہ کے مطابق فاطمیوں کا خلیفہ الظاہر الاعزاز دین اللہ کے حکم سے 426 کو مسجد الاقصیٰ پر ایک گنبد بنایا گیا اور المستنصر الدین اللہ کے حکم سے 458 ہجری کو مسجد کے شمالی ایوان کی مرمت ہوئی۔ اب کچھ لوگوں کا جاننا اور ماننا یہ ہے کہ اسے قبلہ اول کہا جاتا ہے، تو اسلام اور تاریخ کے نقطہ نظر سے مسجد الاقصیٰ کی اہمیت کیا ہے؟ یہ مسجد فلسطین کے دارالحکومت بیت المقدس کے مشرقی حصے میں واقع ہے جس پر اس وقت اسرائیل کا قبضہ ہے۔ کہا جاتا ہے کہ مسجد کے اندر 5000 نمازیوں کی گنجائش ہے، البتہ اس کے وسیع صحن بھی موجود ہیں جن میں ہزاروں افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔ مسجد اقصیٰ کا ذکر قرآن حکیم کی سورہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت میں کیا گیا ہے۔ یہ آیت رسول اسلام کے واقعہ معراج کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یہ واقعہ اپنے مقام پر جہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و فضیلت پر دلالت کرتا ہے، وہیں مسجد اقصیٰ کے فضل و شرف کا بھی غماز ہے۔ قرآن شریف میں فرمایا گیا ہے، پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گئی مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک، جس کے ارد گرد کو ہم نے برکتوں والا بنایا ہے تاکہ ہم اسے اپنی نشانیاں دکھا سکیں۔ بے شک وہ وہی ہے جو سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے۔ مسجد اقصیٰ کو مسلمانوں کا قبلہ اول اس لیے کہا جاتا ہے کہ معراج شریف میں نماز کے فرض ہونے کے بعد 16 سے 17 ماہ تک مسلمان اسی مسجد کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے۔ بعد ازاں مدینہ شریف میں ایک نماز کے دوران میں قبلے کی تبدیلی کا حکم آ گیا اور خانہ کعبہ کو قبلہ قرار دے دیا گیا۔ یہ اہم فیصلہ تھا، تاہم ایک عرصے تک پیغمبر اسلام اور مسلمانوں کا قبلہ رہنے کی وجہ سے مسجد اقصیٰ کو ایک خاص مقام حاصل ہو گیا۔ احادیث کے مطابق مسجد حرام، مسجد اقصیٰ اور مسجد نبوی کی طرف سفر کرنا باعث برکت ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی بنی اسرائیل سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کی زندگی میں تو یہودیوں نے ان پر ظلم و ستم روا رکھا اور ان کے الہی مقام و مرتبے کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، لیکن بعد ازاں ایک عرصے تک مسیحیوں کی بھی اس شہر پر حکومت رہی۔ 15 ہجری میں حضرت عمر بن خطاب کے دور میں مسلمانوں نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس شہر میں پہنچے۔ صخرہ مسجد اقصیٰ کے قریب وہ مقام ہے جہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے۔ آج کل دنیا میں الاقصیٰ کے ذکر کے ساتھ جو تصویر آنکھوں کے سامنے ابھرتی ہے وہ اسی مقام کی ہے جس کے اوپر عبد المالک بن مروان کے دور میں گنبد تعمیر کر دیا گیا تھا۔ حضرت عمر نے روانگی کے وقت صخرہ اور براق باندھنے کی جگہ کے قریب مسجد کی تعمیر کا حکم دیا، وہیں پر انہوں نے نماز بھی ادا کی۔ مسجد اقصیٰ سے یہ مقام چونکہ بہت قریب ہے اس لیے یہی مسجد بعد میں مسجد اقصیٰ کہلائی۔ فلسطین کی آبادی نے رفتہ رفتہ اسلام قبول کر لیا۔ اسی طرح سے فلسطین کی سرزمین آغوش اسلام میں آ گئی۔ یہودیوں کی مختصر آبادی کے علاوہ عیسائیوں کی بھی کچھ آبادی اس سرزمین پر ہمیشہ موجود رہی۔ رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے چونکہ یہ سرزمین ہمیشہ انبیاء کا مرکز رہی ہے، اس لیے دنیا کے 3 بڑے ادیان کے نزدیک یہ آج بھی محترم ہے۔ شاید دنیا میں کسی اور سرزمین کو یہ خصوصیت اور حاصل نہیں ہے۔ یہ سوال بہت عام ہے کہ مسجد اقصیٰ کا بانی کون ہے؟ بعض لوگ حضرت آدم کو، بعض حضرت ابراہیم کو اور بعض حضرت یعقوب علیہ السلام کو اس کا بانی قرار دیتے ہیں۔ اسرائیل بھی حضرت یعقوب علیہ السلام ہی کا نام ہے اور آپ علیہ السلام کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ آپ علیہ السلام کی اولاد میں سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھی یہاں معبد تعمیر کیا، اسی کو ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس معبد کی تجدید کی جس سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے تعمیر کیا تھا یا جو پہلے سے یہاں پر موجود تھا۔ یہودی چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے، اس لیے وہ چیزیں جو ان 2 ہستیوں سے مربوط ہیں ان کے احترام میں کے بھی قائل نہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت جس جگہ پر مسجد اقصیٰ موجود ہے اس کے نیچے ہیکل سلیمانی کی عمارت موجود ہے، اسی لیے ان کی خواہش یہ ہے کہ مسجد اقصیٰ کو گرا کر ہیکل سلیمانی کو بحال کیا جائے۔
یزید بن معاویہ کے بعد مروان بن حکم نے حکومت سنبھال لی۔ چونکہ یزید کے بیٹے نے تخت حکومت پر بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا، مروان کی حکومت زیادہ دیر نہ رہی۔ ان کی وفات یا ایک قول کے مطابق قتل کے بعد حکومت عبد الملک بن مروان کے ہاتھ میں آ گئی۔ اس کے دور حکومت کے آغاز میں مکہ مکرمہ پر حضرت عبداللہ ابن زبیر کی حکومت تھی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔